अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इस तरह हंसते मुस्कुराते रहें। और पाकिस्तान पर जो इस वक्त खुदा की ज़ात की तरफ से एक इम्तिहान है, पाकिस्तानियों को उसको उसमें हमेशा की तरह कामयाब करे। इससे निकलने की और जो नुकसानात है खुदा की ज़ात वो भी उस पर भी रहम फरमाए। कुदरती आफत पर किसी का बिल्कुल कोई भी जिसे कहते हैं ना कि कंट्रोल नहीं होता। ये खुदा की ज़ात की तरफ से होता है। और हमें हर बड़ी से बड़ी मुसीबत को भी ये कहकर बर्दाश्त करना पड़ता है जैसे हमारे सोने रब की रज़ा है। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और राय का इजहार देना भी मत भूला करें। एक हलात देने वाला जो वाक़या है, जो खबर है वो सामने आई है। पतोकी के असिस्टेंट कमिश्नर फुरकान अहमद दौरान ड्यूटी सैलाबी दौरे के दौरान दिल का दौरा पड़ने से, लफ्ज़ मैं यूज़ करूँगा, शहीद हो गए हैं। क्योंकि ज़ाहिर है वो ड्यूटी पर थे, और जब आप ड्यूटी पर होते हैं, और ड्यूटी भी ऐसी जब आप इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। मेरे ख्याल में पंजाब की ब्यूरोक्रेसी इससे पहले भी बहुत दफ़ा एक्टिव हुई होगी, लेकिन इस दफ़ा जो मरियम नवाज़ की क़यादत में पंजाब की ब्यूरोक्रेसी एक्टिव हुई है, मेरे ख्याल में इसकी मिसाल इससे पहले कम अज़ कम मेरी ज़िंदगी में तो नहीं मिलती। इसलिए नहीं मिलती कि मरियम नवाज़ ख़ुद भी 18 घंटे अपने चचा और बाप की तरह काम कर रही हैं, और उनकी जो ब्यूरोक्रेसी है वो भी पूरी की पूरी काम कर रही है। आप असिस्टेंट कमिश्नर, आप एसी, आप डीसी, आप जिसका भी नाम लें, कोई अपने घरों पर नहीं है। 15-15, 16-16 घंटे। अब पंजाब बड़ा है, 15 करोड़ की आबादी है, हर बंदे तक पहुंचना, हर बंदे को सर्व करना बिल्कुल जिम्मेदारी है, लेकिन काफ़ी मुश्किल काम है। ये जो है हुआ ये है कि जो कमिश्नर साहब हैं, डिप्टी असिस्टेंट कमिश्नर साहब हैं, वो दौरान ड्यूटी उनको हार्ट अटैक हुआ है। जब वो हैड बल्लो के नज़दीक बताया जा रहा है कि उसके आसपास किसी जगह पर थे जहां पर उनको ये हादसा पेश आया है, और हादसे पेश आने की वजह से वो शहादत हुई है। देखें, ये सानहा जो है ना, वो हमें याद दिलाता है कि जो हमारे सरकारी अफसरान है, सिर्फ दफ्तरों की फ़ाइलों तक महदूद नहीं है, बल्कि मैदान अमल में भी वो फ्रंट के सिपाही हैं। जब ज़रूरत पड़ती है तो वो कैसे सामने और बाहर आकर खिदमत करते हैं। पंजाब के मुख्तलिफ ज़िला में हमने देखा है, अफसरान और वज़रा अवाम के दरमियान मौजूद हैं, कभी पानी में उतर कर, कभी कैंपों में रात गुजार कर, और कभी मुख्तलिफ अमदादी सामान अपने हाथों से डिवाइड कर कर। ये कुर्बानियाँ हमें पैगाम देती हैं कि रियासत पे सिपाही अपनी जान की हथेली पर रख कर जो है वो खिदमत करता है। असिस्टेंट कमिश्नर फुरकान अहमद की शहादत इस बात की रोशन मिसाल है। असल खिदमत सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि अमल से की जाती है। सब मिलकर दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इस बहादुर सफ़र का अगला सफ़र आसान फरमाए, इनके अहले खाना को सब्र और सब्र कामला अता फरमाए, इनके बच्चों को आई डोंट नो जितनी उनकी उम्र लग रही है, बच्चे भी ज़्यादा बड़े नहीं होंगी, और वालदैन के लिए ये सानहा जो है वो बिल्कुल भी नाकाबिले बर्दाश्त होगा। लेकिन मेरे ख्याल में ये खुदा की रज़ा है मुझे और आपको और उनके अहले खाना को। पाकिस्तान की 11 करोड़ आवाम, जो 12 करोड़ आवाम है, वो मेरे ख्याल में उनको खराज तहसीन पेश करेगी। उनकी दुआएं उनके साथ हैं जिस तरह वो अपनी ड्यूटी पर उन्होंने अंजाम दी। अच्छा जी, एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी। वो वीडियो जब मैंने देखी ना, तो मेरी हंसी नहीं रुक पाई। आई विश कि मैं यहाँ पे चला सकूँ। हाँ, मैंने वो ट्वीट ज़रूर कर दी है। यूट्यूब पर ज़ाहिर है आपको पता है वो चलाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन मैंने वो उधर अपना जिसे कहते हैं ना कि ट्वीट ज़रूर कर दी है। भारतीय उस हकीकत को जो हिंदुस्तानी मीडिया छुपाने की कोशिश कर रहा है, जो हिंदुस्तानी मीडिया जो वो आगे नहीं आने दे रहा। भारतीय पंजाब के किसान जो है वो सरेआम मोदी सरकार को गालियां दे रहे हैं। एक वीडियो है जिसमें वो कह रहे हैं कि जी पानी जो है वो आ चुका है, सैलाब जो आ चुका है, और इस सैलाब की वजह से पंजाब जो है, भारतीय पंजाब जो है वो डूब चुका है, हमारी फसलें जो हैं वो तबाह बर्बाद हो गई हैं। और मोदी ने पाकिस्तान को डुबोने के चक्कर में अपने पंजाब को, जो कि हिंदुस्तान पूरे को उनकी जो ग़ज़ाई ज़रूरत है उसको पूरी करता है, उसको तबाह कर दिया। और तबाह सिर्फ इसलिए कर दिया कि वो ये पानी यहाँ से सारा गुजर के जाएगा और जाकर जो है पाकिस्तान में, मतलब ये तो वो हुआ कि आपने एक बम चलाया, पहले वो आपकी बस्तियों को तबाह करता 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 जो है वो पाकिस्तान की 4 बस्तियों को तबाह करेगा। मतलब रास्ते में आपने आधा सूबा अपना भी तबाह कर लिया, सिर्फ इस नीयत पर क्योंकि पानी जाएगा तो भारत को, पाकिस्तान को जो तबाह करेगा। तो खैर उन्होंने कहा, वो कह रहे थे कि जी भारत में बड़ा नुकसान हुआ है। जो असल चीज़ जो उसमें थी ना, वो मोदी सरकार को कह रहे हैं कि पानी मतलब जिस तरह तुमने छोड़ा है, हम बीज मांगते थे, हम खाद मांगते थे,
ہم پیٹرول اور ڈیزل مانگتے تھے, ہم بجلی کا وہ آپ کے سامنے رونا روتے تھے, وہ تو آپ دیتے نہیں تھے. اب پانی نے جو ہماری ہر چیز تباہ کر دی ہے ਤੇ ਤੂੰ ਨਾ ਭੈਣ ਦੇ, ہاں جی ਸਮਝ ਗਏ ਹੋ ਨਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਪਾ ਲਾ ਜਿਹੜਾ ਖਾਦ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੀਜ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੈ. ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਉਹ ਫਸਲਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਅਸੀਂ اس ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਖਾਦ ਬੀਜ ਉਹਨੂੰ ਕੀ کرنا ہے. تو یہ وہ, اور دیکھیں اس میں یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے, ایک سوچ ہے کہ اس سیاسی جو سیاسی ہی کہے گا جائے نا, مودی جو اس کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے, اس کا فائدہ جو ہے وہ کس کو ہوگا؟ کیا مودی کو اس کا فائدہ ہوگا پانی چھوڑنے سے؟ کیا ہندوستانی عوام اس کو اس لیے ووٹ دیں گی کہ پانی چھوڑ کر نریندر مودی نے پاکستان کو ڈسٹرب کیا, پاکستان کو تباہ کرنے کی کوشش کی یا پاکستانیوں کا نقصان کیا؟ اگر اس سوچ پر ہندوستانی نریندر مودی کو ووٹ دیں گے تو میرے خیال میں ایسا ممکن نہیں ہے, کیونکہ انسانیت دنیا میں ہر جگہ پہ موجود ہے. کسی کو دکھی دیکھ کر یا کسی کو دکھ دے کر اگر آپ کوشش کر رہے ہیں یا آپ کی کوشش ہے کہ آپ کو سکھ مل جائے, تو یہ نہ پہلے کبھی ہوا ہے اور نہ آئندہ کبھی ہونا ہے. میرا تو یہی خیال ہے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, نہ پہلے کبھی ہوا ہے نہ اب ہوگا. تو نریندر مودی کی یہ جو سوچ ہے, یہ جو وہ مطلب وہ اپنے اس معاشرے میں ہاں جی ہندوازم جس طرح وہ مطلب آئی ڈونٹ نو اتنا کوٹ کوٹ کر جو بھر رہے ہیں, اس سے کوئی فائدہ ہوگا تو نہیں, میرا خیال ہے نقصان ہی ہوگا. طبیعت اور نیچر بھی نہیں ہے ہندوؤں کی اگر دیکھا جائے تو. وہ جس لیول پہ ہندوؤں کو لے کے جا رہا ہے نا, وہ ہر معاشرے میں 2-4% ہوتے ہیں, وہ 2-4% کو 95% کرنا چاہتا ہے اپنی سوچ کے مطابق, لیکن ایسا نہیں ہوگا. خیر, پاکستان جو ہے وہ دنیا میں ہر جگہ دکھا رہا ہے کہ وہ امن پسند ہے, امن چاہتا ہے, اور بھارت جو ہے وہ بھی یہ پوری دنیا میں دکھا رہا ہے اور ہر جگہ سے ذلیل و خوار ہو رہا ہے. شہباز شریف صاحب جو ہے بڑے اہم دورے پر چائنا پہ گئے ہیں, اور چائنا جا کر جو انہوں نے سب سے پہلے کام کیا ہے, یہ ہے وہ کمال کا کام. چین کے شہر تیانجن میں موجود ہیں, جہاں انہوں نے تیانجن یونیورسٹی کے نیشنل ارتھ کوئک سیمولیشن سینٹر کا دورہ کیا ہے, جو سب سے زیادہ اس وقت امپورٹڈ ہے, جس کی سب سے زیادہ پاکستان کو ضرورت ہے. انہوں نے اپنے دورے کا سٹارٹ ہی وہاں سے کیا ہے. وزیر اعظم نے چین کی جانب سے قدرتی آفات سے نپٹنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال نہ صرف قابل تعریف ہے بلکہ پاکستان کے لیے بھی انتہائی سود مند ثابت ہو سکتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان اگر چین کے تجربات اور مہارت سے مستفید ہو تو مستقبل میں قدرتی آفات سے نپٹنے کے لیے مؤثر انتہائی احتیاطی تدابیر اور لائحہ عمل ترتیب دیا جا سکتا ہے. وزیر اعظم نے مزید ہدایت کی کہ پاکستان میں موجود بین الاقوامی سینٹر اور چائنا پاکستان جوائنٹ لیب جیسے منصوبوں کو مزید فعال بنائیں گے اور دونوں ممالک کی شراکت داری کو مزید وسعت دی جائے گی. وزیر اعظم نے اس موقع پر پاکستان کی حالیہ سیلابی صورتحال کا بھی ذکر کیا. ناروال, سیالکوٹ, وزیرآباد, حافظ آباد, چنوٹ اور جنگ سے متاثرہ خاندانوں کے لیے وفاقی حکومت کی طرف سے امدادی سامان کے اضافے روانہ کر دیے گئے, جو صوبائی ڈیزائر مینجمنٹ اتھارٹی کے حوالے کیے جائیں گے. وزیر اعظم نے این ڈی ایم اے کو ہدایت کی وہ پنجاب حکومت اور صوبائی اتھارٹی کے ساتھ مکمل رابطے میں متاثرہ خاندان کے لیے امدادی کارروائیاں جاری رہیں گی. نیشنل ارتھ کوئک سیمولیشن سینٹر وزیر اعظم کو ڈیزائر مینجمنٹ اور ریسکیو ٹیکنالوجیز کے بارے میں بریفنگ دی گئی, جس میں نئی تیار کردی میڈیکل ریسکیو گاڑیوں اور جدید جو سہولتیں ہیں ان کی تفصیل بھی شامل تھی. انہیں بتایا گیا کہ چین اور پاکستان کے تعاون سے اس وقت کئی منصوبے چل رہے ہیں, جن میں چائنا پاکستان جوائنٹ لیب, فارورڈ اسسٹنٹ اور ایمرجنسی میڈیسن, بین الاقوامی میڈیکل آپریشن سینٹر, چین پاکستان فرینڈشپ ہسپتال اور دیگر منصوبے شامل ہیں. وزیر اعظم کا یہ دورہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے پاکستان قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے بین الاقوامی تجربات اور جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانے کے لیے پرعزم ہے. یہ ہے وہ شہباز شریف. میں اب دیکھیں اس ٹائمنگ کو دیکھیں کہ شہباز شریف صاحب کا پہلے سے یہ دورہ تھا یا نہیں دورہ تھا, یہ تو مجھے بھی نہیں پتا اور نہ آپ کو پتا ہوگا, یہ تو ان کی ٹیم کو پتا ہوگا. لیکن کیونکہ اس وقت پاکستان میں جو سب سے بڑا پرابلم ہے, جو اب منی لانڈرنگ کو بھی پیچھے دھکیل دیا, دہشت گردی کو بھی پیچھے دھکیل دیا, غربت ہر چیز کو پیچھے دھکیل دیا, وہ ہے قدرتی آفات, جو کہ ہر سال مجھے لگتا یہ ہے کہ آپ کے دروازہ جو ہے وہ نوک کرنے والی ہے. تو اس کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سب سے پہلے دورے کا آغاز کیا ہے, چائنا کے پاس گئے ہیں اور چائنیز سے ڈیفینیٹ ملے ہیں, دیکھا ہے کہ وہ ان حالات میں کیسے رسپانس کرتے ہیں, کیسے ان کا سامنے کرتے ہیں اور کیسے اس سے بچاؤ کرتے ہیں. یہ ہوتی ہے قیادت. یہ ایسا نہیں ہوا کہ وہ بیٹھ کے خالی جو بیانات دے دیے ہیں اور دوسروں پر ڈال دیا ہے. اور وزیر اعظم کا کام یہ تھوڑی ہے کہ وہ بتائیں کہ یہ جو بارشیں ہیں یا یہ جو سیلاب ہیں یہ رحمتیں ہیں, کیونکہ جب یہ ٹل جائیں گے, یہ گزر جائیں گے, تو جو نیچے سے زمین نکلے گی اس پہ کھیتی باڑی اچھی ہوگی. نہیں, یہ سب نصیحتیں نہیں کی جا رہی. یہ فلاسفر یا وہ جو جسے کہتے ہیں نا کہ کوئی بڑا
اگریسو قسم کا موٹیویشن اسپیکر بن کے وزیر اعظم ثابت نہیں کر رہے، وہ پریکٹیکلی ہر جگہ پہنچ کے ثابت کر رہے ہیں۔ یہی نواز شریف کا ویژن ہے، یہی نواز شریف کی سوچ ہے، اور جس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے شہباز صاحب 18 سے 20 گھنٹے کام کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہماری دعائیں جو ہیں وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں، آپ خوش رہیں، آباد رہیں، اسی طرح ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو بس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں کہ اس وقت آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کے علاقے میں کیا حالات ہیں، یہ بہت ضروری ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔